أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأهل الله واللعنة الدائمة على أعدائه وأعداء الله من يوم عبادته إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال الله تعالى رفعنا في كتابه المجيد وفرقانه الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. سبحانه مومن و جوان جو آج جن کی ترقی ہوئی ہے، آپ تمام مومنین کو اور خصوصاً ان کے اہل خانہ کو میں تعزیت و تسلیت عرض کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تمام گناہ سبھی لوگوں کو بھی آپ کو معاف فرمایا ہے اور ان کے اسماء اللہ اور اہل خاندان کو صبر عطا فرمائے ان شاء اللہ. اور ایک اتفاق ہے کہ ہمارا موضوع جیسا کہ آپ نے سماعت فرمایا اور مشاہدہ بھی کر رہے ہیں، فلسفہ معاد یا فلسفہ قیامت ہے. اور اس گفتگو کے آغاز میں ہمیں ایک مومن کا سفر آخرت بھی دیکھنا پڑا ہے. در حقیقت جیسا کہ روایات میں ہے اور نہج البلاغہ میں حضرت مومن علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جب آپ کسی انسان کی یا مومن کی خصوصاً میت اور جنازہ دیکھتے ہیں، اس میں شرکت کرتے ہیں، صلوات پڑھیں کائنات کی حقائق کو بھی سمجھ سکے اور اپنی
في تذكرك جامعة قرآن مجید کا یہ ارشاد ہے یہ آیہ مجیدہ جو اشارتی ہے اسی کے ذمن میں فلسفہ قیامت آپ کی قدموں پر بیان ہوگا آپ حسب تو انما خلقناکم عبثا کہ تم یہ گمان کرتے ہو کہ ہم نے تمہیں عبث پیدا کیا تھا اور تم یہ گمان کرتے ہو کہ انما خلقناکم عبثا ہماری طرف لوٹ کر نہیں آنا ہو یعنی اگر اس قسم کا گمان ہے انسان کے ذہن میں اس کو دور کرنے کے لیے فرمایا کہ آپ حاصل تو آئے یہ گمان ہے تمہارے ذہن میں اگر ہے تو بہت ہی غلط گمان ہے یا کہیں بدگمانی ہے اور غلط فہمی ہے جس قدر تو آپ مجید نے معاد پر اصرار کیا ہے اور قیامت پر شاید ہی کوئی اور موضوع ہو جس کے متعلق اتنی تاکید کی گئی درحقیقت یہ وہ موضوع ہے کہ اگر انسان کو سمجھ میں آ جائے معاد اور قیامت کا فلسفہ اور حقیقت انسان کی زندگی سعادت مند ہو جائے نہ فقط موت انسان کی اور موت کے بعد کا عالم باسعادت ہوگا بلکہ یہ زندگی ہماری جس میں ابھی ہم موجود ہیں اور جس سے ہم گزر رہے ہیں یہ زندگی بھی انسان کی بامقصد اور سعادت مند ہو معاد اور قیامت کا اثر اس زندگی کے لیے ہے موت کے بعد تو خود معاد ہے لیکن معاد پر اعتقاد رکھنا ایمان رکھنا قیامت پر ایمان رکھنا اس زندگی کے لیے مقرر کیا گیا تاکہ معاد کے اعتقاد سے ہماری یہ زندگی سعادت مند ہو جائے اور بامقصد ہو جن لوگوں کا معاد پر اعتقاد نہیں ہے قیامت پر اعتقاد نہیں ہے یا قیامت کی حقیقت سے آشنا نہیں ہے ان کے بارے میں یہاں تک کہا گیا ہے کہ وہ سرے سے دین سے کوئی آشنا نہیں ہے اور توحید سے آشنا نہیں ہے ذات خدا سے بھی آشنا نہیں ہے انہیں جس چیز کا علم نہیں ہے اور جتنی بھی مذمت کی آیات ہیں اور جملے ہیں ذات خدا و تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں وہ سب کے ساتھ ان لوگوں کے لیے ہیں جو کسی طرح سے بھی کسی لحاظ سے بھی معاد کے بارے میں مشکل سے دوچار ہے یا حقیقت معاد ہمیں معلوم نہیں ایک نقطہ جو میں ابھی آج عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں اور پھر اسی کی روشنی میں اگلے دن بھی اور اگلے ایام میں انشاءاللہ بحث کو مزید گفتگو کو پھیلا کے بیان کروں گا وہ یہ ہے کہ خصوصاً معاد کو سمجھنے کے لیے وہ تصورات یا وہ چیزیں چند جو ہمارے ذہن میں موجود ہیں معاد کے سلسلے میں اور قیامت کے بارے میں وہ بجائے خود ایک معنی اور رکاوٹ میں اس حقیقت کو سمجھنے کے لیے اس لیے کہ پورا دین یا دینی معارف اور دینی تعلیمات جو خداوند تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یا انور خدا علیہ السلام کے ذریعے یا انبیاء اعظم علیہ السلام کے ذریعے انسانوں کے لیے بیان کرنا ہے ان کی جو تشریح ہوئی ہے یا ان کی تبلیغ ہوئی ہے وہ اتنی مناسب تبلیغ نہیں ہوئی ہے جتنی ہونی چاہیے کہ جس انداز سے یا ان کی تشریح اور تفسیر جس انداز سے ہونی چاہیے تھی اس انداز سے نہیں ہوئی لہذا معارف اسلامی اپنی اصلی شکل میں پہنچائی نہیں گئے لہذا ذہن میں موجود بھی نہیں تھے جس طرح ہونی چاہیے اور اصلی سبب معارف دینی سے دوری کا ایک یہی ہے ان کی حقیقت کوئی قسم نہیں آئی کہ کیا چیز ہے دوسرے لفظوں میں اس طرح سے دین کو پیش کیا گیا ہے کہ دین اپنی حقیقت اور اپنی
افادیت کھو کر ایک جو کہہ لیجیے بے فائدہ چیز کے طور پر یا کم فائدہ چیز کے طور پر نظر آنے لگا ہے لوگوں کو. بعض ہوتا جب کسی شے کی حقیقت میں معلوم نہ ہو وہ اس طرح سے سامنے آتی ہے کہ یہ کوئی اتنی فائدہ مند چیز نہیں ہے، اتنی ضروری چیز نہیں کہ اس کے بغیر بھی زندہ رہا جا سکتا ہے، اس کے بغیر بھی زندگی بسر کی جا سکتی ہے، اس کے بغیر بھی بہت کچھ حاصل کیا جا سکتا ہے. اگر یہ تصورات انسان کے ذہن میں پائے جاتے ہیں کہ ماشاء اللہ یہ بے فائدہ چیز یا کم فائدہ چیز ہے، رابطہ دین کے ساتھ سست پڑ جاتا ہے اور اس سستی کا نتیجہ یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں پھر سب کچھ وہ اثرات ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں جو نہیں ہونا چاہیے. یعنی وہ زندگی کیوں بن جاتی ہے جیسے آج ہے لوگوں کی زندگی، ایک افراتفری کی زندگی، درد برہم زندگی، ایک آلودہ زندگی، ایک ناپاک زندگی اور ایک ہرج و مرج کا شکار زندگی اور بے مقصد و بے فائدہ زندگی بن جاتی ہے. مثلاً پاکستان میں میں مثال یہاں اس ملک کی دیتا ہوں کیونکہ ہم اس میں رہتے ہیں اور اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھتے ہیں، غیب کا حوالہ نہیں دے رہا ہوں کسی اور ملک کا کہ وہاں ایسے ہوتا ہے تاکہ آپ شک میں پڑ جائیں کہ معلوم میں جیسے ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. وہ اپنی بات کریں اپنے ملک کی، بس قانون پر عمل نہیں ہوتا یہاں پر، یہ ہم سب جانتے ہیں. کوئی آدمی یہ نہیں کہے گا کہ نہ ہمارا وہ ملک ہے جس پر پورے طور پر مکمل طور پر قانون پر عمل ہو، ایسے کوئی بھی نہیں کہہ سکتا، ایسا اتحاد کوئی نہیں کر سکتا، دعویٰ نہیں کر سکتا. کیوں نہیں قانون پر عمل ہوتا؟ اس لیے کہ قانون ایک بے فائدہ چیز اور کم فائدہ چیز ہے، یعنی لایہ کی چیز ہے قانون یہاں پر، اور قانون کو خاص افادیت نہیں رکھتا ہمارے لیے، فائدہ نہیں رکھتا ہمارے لیے. قانون توڑ کر بھی زندگی بسر کی جا سکتی ہے، قانون کی خلاف ورزی کر کے بھی زندگی بسر کی جا سکتی ہے، بلکہ اب تو یوں مشہور ہو گیا ہے جو کہیں کہ سب نے طے کر لیا ہے کہ قانون کے بغیر آسان ہے زندگی بسر کرنا، بجائے قانون کی پیچیدگیوں میں پڑھنے کے، قانون کی الجھنوں میں پڑھنے کے. ہر جگہ انسان کوشش کرتے ہیں کہ قانون کو بائی پاس کریں، قانون کو عبور کریں اور بغیر قانون کی زندگی بسر کریں. یہ ایک عمومی حالت ہے اس وقت پورے ملک میں، پہلے سے ہی مطلب دیندار لوگ بھی یہ کوشش کرتے ہیں کہ قانون سے باہر ہو، اگر کام ہو جاتا ہے تو یہ کہیں بہتر ہے وجہ سے کہ ہم قانونی الجھنوں میں بڑھ پاس کریں. اپنے کسی عزیز کی ملازمت کے لیے کسی جگہ درخواست دی ہوئی ہے تو وجہ اس کے لیے وہ قانونی مراحل طے کرے، کوشش یہ کرتے ہیں کہ یہ قانون سے باہر سے ہو جائے گا، داخلہ دلوانا ہو کسی کو کوشش یہ کرتے ہیں کہ قانون سے باہر ہوئے یہ چیز ہو، اور کوئی کاروبار کرنا ہو اور اس کاروبار کے جو قانونی مراحل ہیں ان کو طے کیے بغیر کوشش کرتے ہیں کہ یہ کام ہمارا انجام پا. اس لیے قانون کے بغیر بہتر زندگی بسر ہو رہی ہے، لہذا قانون اپنی افادیت کو بیٹھا ہے. یہ کیونکہ قانون اپنی روح کو بیٹھا ہے، قانون اپنی معنویت کو بیٹھا ہے، مانا کو بیٹھا ہے، اس لیے ایک بے معنی چیز بن کے رہ گیا ہے قانون. بے معنی چیز وہ ہوتی ہے کہ جس کا ہونا اور نہ ہونا ایک ہو، یعنی ہو تو بھی وہی حالت ہے، نہ ہو تو بھی وہی حالت، کوئی فرق نہیں پڑ رہا. بعض اوقات کسی کے یہاں مہمان جاتے ہیں وہ پوچھتے ہیں جی کہ ٹھنڈا بھی ہے کہ گرم بھی ہے، کہ ہم کہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، یعنی ٹھنڈے گرم کا کوئی فرق نہیں پڑتا، یعنی ٹھنڈا پی لیں تو بھی وہی حال ہے، گرم پی لیں تو بھی وہی حال ہے، یا تو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ یہ تو ٹھنڈے گرم میں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن بس اوقات ہونے اور نہ ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑتا. مثلا ایک آدمی یہاں ہو تو بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا، اگر یہاں سے اٹھ کے چلا جائے تو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، یعنی اس آدمی کے ہونے نہ ہونے کا کوئی فائدہ نہیں. جب اس طرح کا ایک آدمی ہوتا ہے جس کے ہونے اور نہ ہونا یکساں ہو جائے ہمارے لیے، اس کو ہم کہتے ہیں بے فائدہ آدمی، نکما آدمی، فضول آدمی.
جس کا ہونا نہ ہونا ایک جیسا ہو. اگر وہ جتلاتا بھی ہے کہ میں آیا ہوں, ہم کہتے ہیں نہ آ گیا, پھر لوگوں کو ایسا جواب دیتے ہیں جب وہ اپنا احسان جتلانے کی کوشش کرتے ہیں ہم پر, کہ میں اتنی دور سے آیا ہوں, اتنی محنت کر کے آیا ہوں, ہم جواب بھی دیتے ہیں کہ اب نہ آتے. یعنی آپ کا آنا ایسے ہی ہے جیسے آپ نہ آئے. نہ آتے تو کیا ہوتا, ہمارا کیا نقصان ہوتا, تو اب آپ کے آنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں. ایسا آدمی بے مصرف اور بے فائدہ ہو جاتا. کیوں یہ حالت بن جاتی ہے کہ کسی چیز کا ہونا یا نہ ہونا مساوی ہو جاتا ہے, ایک جیسا ہو جاتا ہے, یکساں ہوتا ہے. بعض چیزیں ہیں درد حقیقت, بعض امور ہیں جو کسی چیز کو بے معنی بنا دیتے ہیں. اگر وہ امور آ جائیں, شے کا ہونا نہ ہونا ایک جیسا ہوتا ہے. مثلا ایک بے روزگار آدمی جب گھر والے جوان ہو, بے روزگار ہو, بے روزگار اس معنی میں کہ کام نہ کرتا ہو, نکما نہیں, یہ کہ جو روزگار تلاش کر رہے ہیں لیکن اس کو روزگار ملتا نہیں, وہ نہ. دیکھیے ایسا آدمی جو نا روزگار ملتا بھی ہے لیکن نہیں چاہتا روزگار بھی, کام نہیں کرنا چاہتا, نکما. اس کو کہا جاتا ہے کہ اس گھر میں تیرے ہونے اور نہ ہونے کا تو فائدہ نہیں, تو ہو یا نہ ہو, بلکہ شاید تیرا ہونا الٹا بوجھ ہے. تجھے پکا کے بھی دیں, تجھے دھو کے بھی دیں, تجھے فراہم کر کے سارا تجھے, تو الٹا بوجھ ہے بابا. یعنی نہ صرف ہونا نہ ہونا برابر نہیں, بلکہ نہ ہونا ہونے سے بہتر ہے. یہ کیوں اس شخص کی یہ حالت بن گئی کہ اس کا وجود گھر والوں کے لیے بیمہ نہ ہے, حالانکہ جب یہ پیدا ہوا تھا بڑا ڈر رہا ہے, ماں اس کو چونتی تھی, باپ اس کو گود میں لیتا تھا, رشتہ دار سارے مبارک دینے آئے تھے, اور مہمان جب بھی آتے تھے یہ میٹھی میٹھی باتیں کرتا تھا اور سب لوگ خوش ہوتے تھے. لیکن آج یہی جب گاڑی مجھے نکل آئی تو رات بھی اس کو گھوڑ کے دیکھتا ہے, اچھے کو میری نظروں سے دیکھتا رہیں گے, یہ کیا بات ہے, گھر میں بیٹھا ہو سب دوستیں وہی بوسے دینے والے, وہی چومنے والے, وہی گود میں بٹھانے والے, وہی لاڈ پیار کرنے والے, آج سب اچھے کو غریب نگاہوں سے دیکھتے ہیں, کھا جانے والے نگاہوں سے اس کو دیکھتے ہیں. کیوں دیکھتے ہیں؟ اس لیے کہ اس کا وجود بے فائدہ اور بے معنی وجود ہے. حالانکہ اس وقت ایسے نہیں تھا, اس وقت لاڈ پیار سارا اس طرح سے تھا کہ اس کا وجود بے معنی نہیں تھا, اس کا ہونا نہ ہونے سے بہتر تھا. لہذا خدا سے بات بات کے لیا, اور جب پیدا ہوا شکر خدا کی مبارک نہیں دی, مبارک اس چیز کی دی جاتی ہے کہ جس کا ہونا نہ ہونے سے بہتر ہوتا ہے, نہ کہ ایک ایسی چیز میں مبارک دی جاتی ہے جس کا ہونا نہ ہونا مساوی ہے, ایک جیسا ہو. لیکن آج اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہو گیا ہے. کیوں ہو گیا؟ اس لیے اس نکمے پن میں, اس بے روزگاری میں, اور اس تلاش ہونے میں اس کو بیمار بنا دیا. ایک حالت اس پر طاری ہو گئی ہے جس کی وجہ سے اس کا وجود اپنا مطلب ہو بیٹھا ہے. جیسے کوئی شخص اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں, کوئی شخص اس کا احترام کرنے کے لیے تیار نہیں, بس ایک ایسی حالت نے اس کو بے معنی بنا دیا. ایسی ہی ایک حالت قانون کے ساتھ پیش آتی ہے کہ قانون کا بھی ہونا نہ ہونا ایسا ہو جاتا ہے, جیسا ہو جاتا ہے. کیوں ایسا ہو جاتا ہے کہ قانون پر بھی ایک حالت طاری ہو جاتی ہے, جو حالت قانون کو ہماری نظروں میں بے معنی بنا دیتی ہے, بے فائدہ. ایسے قانون سے کسی کو ضرورت نہیں ہوتی, ایسے قانون کی طرف کسی کی دلچسپی نہیں ہوتی, ایسے قانون سے انسان کو کوئی توقع نہیں ہوتی, ایسے قانون کا انسان سہارا نہیں لیتا, لہذا اجنبی بن جاتا ہے بلکہ تھک جاتا ہے اس قانون سے. کچھ چیزیں جو قانون کو بے معنی بنا دیتی ہیں وہ یہ ہیں کہ جب قانون کی ایک ایسی تفسیر کی جائے یا جس مقصد کے لیے یہ قانون بنایا جائے, وہ مقصد اس قانون کے بغیر بھی اگر نظر آنا شروع ہو جائے, قانون کی کوئی حیثیت نہیں رہتی. لہذا بعض اوقات قانون کی تفسیر ایسی کی جاتی ہے کہ قانون بے معنی ہو جاتا ہے, لائیو نہیں ہو جاتا, اور انسان اس کے لیے جس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے. بین ہی یہی حال اور یہی حالت دین کے ساتھ بھی پیش آئی ہے. آپ جو ہم دیکھتے ہیں لوگوں کو دین سے دور, دین سے بے رغبت, یا حتیٰ جو دیندار ہیں دین پر گرفت ان کی بہت سست ہے, دین سے تعلق ان کا بہت سست ہے, اہمیت نہیں ہے. یعنی وہ اہمیت جو ہونی چاہیے دین کی وہ نہیں, اور وہ مقام دین کا جو اسے حاصل ہونا چاہیے انسان کی زندگی میں, وہ مقام اسے حاصل نہیں ہے.
کیوں نہیں ہے؟ اس وجہ سے ایک بے فائدہ سی چیز نظر آتی ہے، عملی طور پر کہہ رہا ہوں، ممکن ہے ابھی آدمی اظہار نہ کرے کھل کے، شرماتا ہو، معاشرے سے ڈرتا ہو، بعض مولویوں سے ڈرتا ہو، بعض باہمی لوگوں سے ڈرتا ہو، اپنے ماں باپ سے ڈرتا ہو، یہ نہ کہتا ہو. مثلا ایک باپ اپنے بچے کو کہتے ہیں نماز پڑھ، تو وہ کتراتا ہے، ٹالتا ہے، کسی طریقے سے یہ تھوڑا ٹال لے، اگر نہ چھوڑے بہت اسٹارٹ کرے اور پھر گھر کا پڑھ لیتا ہے، کوشش پوری ہوتی ہے اس کی کسی طریقے سے باپ ٹال رہے، اور باپ بھی اسٹارٹ کرتا ہے اور سب کا سختی سے پریشر سے اسے کسی عالم کے پاس دوستوں کے پاس آگے گلا بھی کرتا ہے کہ میرا بچہ نماز نہیں پڑھتا، آپ اسے کچھ کہیے، یا بس وقت کوئی جب تدبیر کام نہیں آتی تو چلا جاتا ہے کسی پیر کے پاس تعویذ لیتے ہیں کہ میرا بچہ نماز نہیں پڑھتا، آپ تعویذ لے کے دے. اب ظاہر ہے کہ اگر تعویذ سے اصلاح پاتے تو والدین کی وجہ پیروں کے گھر پیدا ہوتے ہیں، والدین کے گھر اس لیے پیدا کیے گئے ہیں کہ والدین ان کی اصلاح کریں نا، کہ پیروں کی اصلاح کریں. پیروں کی اپنی اولاد دیکھ لیں، اگر پیروں سے کوئی چیز ٹھیک ہونی ہوتی تو اپنی اولاد ٹھیک کر لیتے. بعض لوگ ہوتے ہیں ایسے جو بھی ہوتا ہے کسی سید کو دیکھتے ہیں کہ آپ سرکار ہیں، آپ مرشد ہیں، ذرا ادھر مسجد تھاپڑا بیٹھا، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ سید صاحب ان کی اپنی اولاد کا کیا حال ہے، ان کی اپنی اولاد ٹرک بیچتی ہے، ان کی اپنی اولاد مسجد کا سمرنے کرتی ہے، ان کی اپنی اولاد اگر ان کے ہاتھ سے کچھ بات پڑتی ہوگی تو یہ خود اپنی اولاد کو سنبھال لیتے. یہ قاعدہ ہے. یا ایک شہر میں تھا، وہ دو جوان آپس میں بات کر رہے تھے، میں جانتا میں تو نہیں تھا، آپس میں کر رہے تھے. ایک جوان کہہ رہا تھا کہ میرے بال جھڑ رہے ہیں، تو مجھے کسی نے ایڈریس دیا کہ فلاں ڈاکٹر کے پاس ہو، اس کے پاس نسخہ موجود ہے بال جھڑنے کا، بال گرنے. کہتا جب میں گرا ڈاکٹر کے پاس تو اس کے سر پہ ایک بال نہیں تھا، تو میں دروازے سے واپس آ گیا، میں نے کہا کہ اس کے پاس کوئی دوا ہو تو بال ہوگی، تو یہ اپنے سر پر پہلے استعمال کر. تو مجھے وہ جوان بہت پسند آیا، یقین جانے میں جانتا بھی نہیں تھا اس کو، لیکن یہ سوچ اس کی، یہ دلیل اور یہ نتیجہ اس کا لینا مجھے بہت پسند آیا. میں نے کہا کہ کاش زندگی میں آتا ایسا ہی کیا کرو کہ جہاں بھی دیکھو کہ خود وہ عمل کر رہا نہیں ہے تو اس کی توقع بھی نہیں ہونی چاہیے. آپ جو اپنی اولاد کی اصلاح کر سکتے ہو، ہماری اولاد کی اصلاح کیا کرے گا؟ جو اپنے بال نہیں بچا سکتا وہ ہمارے بال کیا بچائے گا؟ قانون یہ ہے، قاعدہ یہی ہے. لہذا بعض ہوتا ہے ایک ایسی چیز کا سہارا لیتا ہے والد کے جو غیر مؤثر ہے. پہلے یہ دیکھیں کہ یہ کیوں نماز نہیں پڑھتا، کیوں نماز خدا کا حکم ہے، یہ کیوں نہیں پڑھتا، خدا کا حکم کیوں بجا لیا، اس کے اسباب کیوں ہے، اس کے پیچھے کیا چیز ہے، کیا واقعہ بنوا ہوا ہے، کیوں نماز نہیں پڑھتا، باقی نماز سے زیادہ سخت کام کر لیتا ہے. نماز میں کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی زحمت نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، یہ نہیں کرتا، لیکن اس کی وجہ سے سارا دن سخت کام مشکل کام کرتا رہے گا. وہ یہ غور کرنے کا وقت ہے کہ کیوں نہیں کرتا یہ کام، اور پھر اس کو نماز میں کیا موت آتی ہے، کیا بلا ہے اس کا. ایک نقطہ میں سب میں نمازوں کے بارے نہیں کہہ رہا ہوں، ایک نمونہ بیان کر کے اور پھر نتیجہ لے کر اپنی گفتگو کر لیے نتیجہ لینا چاہتا ہوں. ممکن ہے یہ وہ نوجوان ہو کہ نماز کو سختی کی وجہ سے نہیں چھوڑ رہا، نہیں کہ اس کو سخت محسوس ہوتی ہے نماز، بلکہ اس کو بے معنی لگتی ہے نماز. بعض لوگ ہوتے ہیں جن کو سخت لگتی ہے نماز، لیکن ہر آدمی تو سختی کی، بعض لوگ سخت کام کرتی ہیں، سارا دن دکان میں بیٹھے رہتے ہیں، کتنی سختی میں اس سے کام کرتے ہیں، روزگار کماتے ہیں. بعض جوانوں کو انسان دیکھتا ہے واقعی دنیا میں اس کا تو اپنا خون پسینہ ہی کر رہے ہیں، بعض انسانوں کو دیکھتا ہے انسان. میں ایک جگہ اور تھے، ایک جگہ کے شخص کے کام کی جگہ پر دیکھا اس کو کام کرتے ہوئے، تو اپنے جو دوست ساتھی تھے ان سے یہ کہا کہ دیکھو یہ جتنا دنیا میں یہ سر کرتے ہیں، کہ کاش اس کا آگ آتی ہم روٹین کے لیے تھوڑا سا، کیوں دنیا کے خاطر اتنا تھکتے ہیں اور ہم دین کے خاطر نہیں تھکتے، یا اب تک دین میں جو وہ کام ہے تھکاتے بھی نہیں ہیں، کوئی تھکاوٹ نہیں ہے
لوگ سستی کی وجہ سے بے دین نہیں ہیں یا دین سے دور نہیں ہیں، بلکہ کچھ لوگ اس وجہ سے دین سے دور ہیں کہ ان کو دین بے معنی لگتا ہے، بے فائدہ لگتا ہے. کیا کیا فائدہ ہے اس کا، کیا رکھا ہوا اس کا، کیا ملے گا اس کا؟ کوئی دینی احکام میں سب کا یہ کہ نام نہیں لیتا، نماز کو نمونے کے طور پر عرض کر رہا ہوں، نہیں ہے کہ میری ساری گفتگو نماز کے بارے میں، سارے مسائل ایسے ایک ایک کر کے جتنے بھی ہیں باقی سب ایسے معمولی. حجاب، ایک خاتون ہے وہ حجاب نہیں کرتی، وہ نہ اس وجہ سے سخت ہے اس کے لیے حجاب کرنا یا گرمی آتی ہے اس کو حجاب نہیں، بلکہ موقع نے بہت ساری سختیاں برداشت کرتی ہو لیکن حجاب نہیں کرتی. کیوں نہیں کرتی؟ بعض اوقات اس کو بہت بیمانہ سی چیز لگتی ہے، بے فائدہ سی لگتی ہے، نیچے حجاب کرتی. بعض اوقات داڑھی بے فائدہ چیز لگتی ہے، روزہ بے فائدہ چیز لگتی ہے، حج بے فائدہ چیز لگتی ہے. یعنی کیوں کریں ہم، کس مقصد کے لیے کریں، اس میں کیا رکھا ہے؟ نہ کریں تو کیا ہوگا، نہ کرنے میں کیا ہو جائے گا؟ ہوتا ہے نا بعض اوقات یہ کام ہم نہ کریں تو کیا ہوگا. پھر عملی طور پر دیکھتے بھی ہیں کہ وہ لوگ جو نمازیں نہیں پڑھتے کیا ہوگا، کیا ہوگا، وہ ہماری طرح نہیں کام کیے، وہ جو اصل سرے سے مسلمان ہی نہیں ہیں. نمازی کا مسلم جو نماز نہیں پڑھتے، کلمہ پڑھتے ہیں تو مسلمان، وہ جو نہ کلمہ پڑھتے ہیں نہ نماز پڑھتے ہیں، ان سے تو دیکھیں ان کی زندگی کو، وہ بھی زندگی بسر کر رہے ہیں، زندگی بسر کر رہے ہیں، شاید ہم سے بہتر زندگی بسر کر رہے ہیں. بس اس کا مطلب یہ ہوا کہ دین اس کو بے معنی سی چیز لگتی ہے، بے فائدہ سی چیز نظر آتی ہے. ایسے انسان کو اصرار کر کے نہیں نماز پڑھائی جا سکتی، اصرار کر کے دین کی طرف نہیں لایا جا سکتا، دھمکی دے کر دین کی طرف نہیں لایا جا سکتا، لالچ دے کر بھی دین کی طرف نہیں لایا جا سکتا. ایسے انسان کا دین کی طرف دعوت کا طریقہ یہ ہے کہ یہ دین جو اس کی نظروں میں، یا دینی مسائل یا دینی احکام جو اس کی نظروں میں دیوانہ ہو، بے فائدہ بن گئے ہیں، انہیں بامانہ بنایا جائے اور انہیں با فائدہ اور با مقصد بنایا جائے، یعنی اس کی نظروں میں ایسے پیش کیا جائے کہ اسے انہیں فائدہ نظر آ جائے اور مقصد نظر آ جائے. یہ نہ کہے کہ یہ کیا ہے، اس کا ہونا نہ ہونا برابر. کون یہ کام کرتا ہے؟ ایک طبقہ ہے جو یہ ممکن ہے جو بے دین ہیں یا دین کے مخالفین و منکرین ہیں، یہ ممکن ہے دین کو اس طرح سے پیش کرتے ہیں کہ دین بے فائدہ ہو. لیکن بعض اوقات خود ہم دیندار ہو یا خصوصاً مبلغین دین یا جو بنام عالم دین یا مبلغ دین، ایک دینی عہدہ یا دینی منصب سنبھالا ہوا انہوں نے، اور ان کا کام یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے آ کر دینی تعلیمات کو پیش کریں، دینی معارف کو پیش کریں. بعض اوقات وہ ایک مطلب پیش اس طرح سے ہوتا ہے کہ بالکل بے معنی لگتا ہے. ایک سوچنے والے آدمی کے ذہن میں وہ تفسیر اس کی بے معنی لگتا ہے. اگر یہ دین کی تفسیر نہ کرتا شاید کچھ نہ کچھ معنی ہوتا دین کا اس کے ذہن میں، لیکن جس دن سے اس نے تفسیر کی ہے اس دن سے اصل اس کے ذہن میں بے معنی لگتا ہے. اصل اس دن سے اس کے ذہن میں اس کا اس کا ہونا اور نہ ہونا برابر. بعض اوقات ہوتا ہے ایسے، ایک آدمی پہلے نماز پڑھتا تھا، کبھی پڑھتا تھا کبھی نہیں پڑھتا تھا، جب اس کو بتایا جاتا ہے نماز کے بارے میں، تفسیر کی جاتی ہے، تو وہ جو پہلے کبھی کبھی پڑھتا تھا وہ بھی چھوڑ، اب بالکل نہیں پڑھتا. ہوتا ہے ایسے، بتاتے ہیں لوگ آ کر، مثلاً وہ کہتے ہیں، والد کہتے ہیں میرے بیٹے کو کبھی کبھی کہتا تھا نماز پڑھو تو وہ کبھی کبھی پڑھ لیتا تھا، پھر میں اس کو لے کر فلاں اس مولانا کے پاس یا فلاں شاخ سے بات کیا کہ آپ اس کو سمجھائیں، جس دن سے انہوں نے سمجھایا اس دن سے وہ جو کبھی کبھی پڑھتا تھا وہ بھی چھوڑ گئی. کیوں چھوڑ گئی اس نے؟ یہاں اب سارا قصور ان لوگوں کا نہیں ہے، یہ جوانوں کا نہیں ہے، میں سب کا دفاع نہیں کر رہا ہوں. بعض ممکن ہے سستی کی وجہ سے، بعض آباؤ حوث کی وجہ سے، بعض گمراہی کی وجہ سے، بعض اور وجہ سے نہیں کرتے. میں ایک خاص طبقے کی بات کر رہا ہوں کہ جن کے سامنے جب ہم پیش کرتے ہیں دین، اس طرح سے پیش کرتے ہیں بیمار کر کے پیش کرتے ہیں، ہونا نہ ہونا دین کا اس کی نظروں میں برابر ہو جاتا. بس کون سی چیزیں قانون کو یا دین کو بیمار بنا دیتی ہیں؟
قانون اور دین کو جو چیزیں پیمانہ بنا دیتی ہیں وہ سب سے بڑھ کر قانون کی مقصدیت کو جو چیز فوت کر دے, جس مقصد کے لیے قانون بنا ہے اس کو جب ختم کر دیا جائے یا اس کی تفسیر غلط کی جائے, سارے کا سارا قانونی ڈھانچہ ناکام ہو. بس وہ پاکستان کے اندر عدلیہ قانون, انصاف کا قانون واقعی ایک بےمانہ چیز ہے. یہ خود قاضی اور جج بھی مانتے ہیں بےمانہ ہے, یہ قانون وکلا بھی سمجھتے ہیں. اب ان کی چونکہ درآمد ہے, جج کو تنخواہ ملے گی جب غلط ثبت فیصلے کرے گا تو تنخواہ ملے گی, وکیل اٹھ پٹاں کو بولے گا تو اس کو تنخواہ ملے گی, دوسرا کسی مجرم کو پکڑے گا تو تنخواہ. اگر یہ تنخواہیں بیچ میں سے ہٹا دیں, پاکستان میں عدلیہ کے قانون کا فائدہ فقط چند افراد کی تنخواہ ہے بس, نہ یہ کہ حقدار کو حق دینا یا مجرم کو سزا دینا, اس قسم کا کوئی فائدہ اس قانون کا نہیں. صرف تنخواہیں, تنخواہوں کی خاطر عدالت ٹائم پہ کھل بھی جاتی ہے, ٹائم پہ بند بھی ہو جاتی ہے, تنخواہوں کی خاطر کچھ پکڑے جاتے ہیں, کچھ آزاد ہو جاتے ہیں تنخواہوں کی خاطر, چونکہ اگر یہ کام نہ کرے تو ان کو تنخواہ نہیں ملتی. ورنہ قانونی عدالت اور قانونی انصاف وہ بےمانہ سی چیز بنی ہے. کیوں بےمانہ سی چیز بنی؟ یہاں توجہ چاہیے آپ کی کہ قانون ایک مقصد کے لیے ہوتا ہے, ہاں قانون خدا ہو یا وہ قانون جو مثلا پاکستان کی اس پارلیمنٹ نے یا لوگوں نے بنایا ہے, قانون جس کو آئے دن آ کر ہر مستبد حکمران آ کر معطل کر دیتا ہے کہ قانون معطل ہو. کوئی آ جاتا ہے, کوئی فوجی کوئی غیر فوجی آ کر اعلان کر دیتا ہے آپ سے قانون نہیں, وہ بعض پھر اعتراض کرتے ہیں کہ آپ نے آئین معطل کر دیا, اتنا شور مچاتے ہیں کہ آپ نے آئین معطل کر دیا. مثلا فوجی حکمران آتے ہیں اگر آئین معطل کر دیتا ہے, سیاسی پارٹیاں اعتراض کرتی ہیں کہ آپ نے آئین معطل کر دی, وہ ان کو کوئی پوچھے کہ یہ تو ایک لوگوں کا بنا ہوا آئین تھا جو اس نے معطل کر دیا, آپ کو اتنا تکلیف ہو رہی ہے, تو ان سیاسی پارٹیوں نے, ان کے سربراہوں نے, ان کے آزاد نے, ان کے ارکان نے, ان کے ایم ایل اے نے, ان کے ایم پی اے نے, ان کے سینیٹروں نے, سب نے مل کر اتفاق سے قانون خدا معطل کیا ہوا ہے, اس پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں. مگر تمام سیاسی جماعتوں نے قانون خدا معطل نہیں کیا ہوا, سب نے کیا ہوا. اور جب قانون خدا معطل ہو گیا ہو گیا, اس کی کسی کو کوئی اعتراض نہیں, لیکن قانون پاکستان معطل. اب قانون خواہ خدا کا ہو یا کسی ملک کا ہو, آ کر آئین اسے کھیلتے ہیں, قانون اس صورت میں اپنا اثر دکھاتے اور مقصد یہ کہ جب ایک اور قانون اس کی حمایت اور اس کی مدد کے لیے, اس کی نصرت کے لیے نظر روشنی کا اس سے بہتر انتظام اور نہیں لگتا ہے. السلام علیکم. پاکستان کی گاڑیاں بائیں طرف سے چلائیں,
بائیں طرف سے آپ چلا رہے ہیں آپ نے قانون پر عمل کیا، لیکن اگر دائیں طرف سے گاڑی چلائی تو آپ نے قانون کی مخالفت کی۔ اب یہ قانون کہ ہر آدمی بائیں ہاتھ پہ گاڑی چلائے، اس پر لوگ کب عمل کریں گے؟ جب ایک اور قانون اس قانون کا آ کر دفاع کرے، اس کو آ کر بچائے، محافظت کرے، حفاظت کرے اس کی، اور وہ ہے قانون مکافات یا قانون مجازات، جس کو کہا جاتا ہے قانون جزا یا قانون جزا و سزا۔ یعنی اگر آپ نے بائیں ہاتھ گاڑی نہ چلائی تو آپ پر جرمانہ ہوگا۔ یہ ایک اور قانون ہے، دونوں قانون ایک ہی چیز کے بارے میں۔ جب تک یہ دوسرا قانون نہیں آئے گا، پہلے قانون پر لوگ عمل نہیں کرتے۔ اب سوال یہ کہ یہ پہلا قانون کیوں بنایا آپ نے؟ کیا بات، ہم بائیں طرف سے حرکت کریں، گاڑی چلائیں، اس لیے کہ یہ بائیں طرف گاڑی کا قانون اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ آپ کی زندگی بچائی جا سکے، ورنہ اگر آپ کو آزاد چھوڑ دیا جائے، آپ چاہے بائیں چلیں یا دائیں چلیں، جیسا بعض وقت نظر آتا ہے بعض لوگ گاڑی اس طرح سے چلاتے ہیں کہ ان کے لیے کوئی قانون نہیں ہے کہ وہ بائیں چلائیں یا دائیں چلائیں، اور اگر سب اسی طرح چلا رہے ہیں جیسے آپ چلاتے ہیں تو اس طرح سب کی جان خطرے میں، آپ کی جان بھی خطرے میں، اس کی جان بھی خطرے میں۔ آپ کی حفاظت کے لیے، آپ کو بچانے کے لیے، آپ کی زندگی بچانے کے لیے یہ قانون بنایا گیا ہے تاکہ آپ ایک منظم اور خطرے سے خالی زندگی بسر کر سکیں۔ لہٰذا کہا گیا کہ آپ بائیں گاڑی چلائیں، لیکن ہم کب بائیں گاڑی چلائیں گے؟ جب بائیں گاڑی چلانے اور نہ چلانے کے اوپر قانون مکافات اور قانون مجازات بھی ہو، قانون جزا و سزا بھی ہو۔ اب قانون پر اس وقت عمل ہوگا جب قانون جزا پر عمل ہوگا سختی سے، جس جگہ پر قانون مکافات پر عمل نہیں ہوتا یا قانون مکافات کی حقیقت اور فلسفہ بیان نہیں ہوتا، وہاں پر وہ قانون جو بقا یا حیات کے لیے بنایا گیا ہے اس پر بھی کوئی عمل نہیں۔ یعنی جہاں پر گاڑی بائیں چلانے کے بجائے دائیں چلانے پر جرمانہ نہیں ہوتا، وہاں پر گاڑیاں بائیں چلتی بھی نہیں، اور جہاں پر گاڑیاں بائیں نہیں چلتی وہاں پر ایکسیڈنٹ بھی بہت ہوتے ہیں، اور جہاں ایکسیڈنٹ ہوتی ہے وہاں جانے ضائع بھی بہت ہوتی ہے۔ مثلا ایک سپیڈ لیمٹ ہوتی ہے، ایک قانون ہے کہ گاڑی چلاتے ہوئے کتنی سپیڈ تک آپ گاڑی چلا سکتے ہیں، اس سے اوپر نہیں چلا سکتے، یہ قانون ہے۔ اور کوئی پوچھے کہ آپ کو کیوں قانون بنا دیا، آپ کا کوئی اور کام نہیں ہے، بیٹھ کر قانون بنا رہے ہیں ہمارے لیے، وہ گاڑی ہماری ہے، روڈ اپنا ہے، ملک اپنا ہے، سب کچھ اپنا ہے، پیسہ اپنا ہے، جانا اپنی ہے، ہم جتنی گاڑی چلاتے ہیں چلانے دو، اپنی ہم 100 پہ چلے، 200 پہ چلے، 300 پہ چلے، ہمیں چلانے دو۔ خصوصاً یہ جوان جب موٹر سائیکل پر بیٹھتے ہیں تو اس وقت ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ نہ تو قانون ہونا چاہیے، نہ تو رکاوٹ ہونی چاہیے، نہ انسان آدمی ہونا چاہیے، گاڑی چاہیے۔ یہ ہماری تو گاڑی نہیں ہے، نہ تجربہ ہے، اور معلوم نہیں آپ میں سے ہوں گی بعض کی گاڑیاں، ایک گاڑی بننے کا بطور کہا کہ گاڑی والے نے مجھ سے پوچھا، اور مجھے آپ کو پتا ہے کہ گاڑی والے کو سب سے برا آدمی کون لگتا ہے؟ گاڑی والے کون برا، سر شاید ٹریفک پولیس والا ان کو سارجنٹ جو ان کو جرمانہ کرتا ہے وہ برا لگتا ہے، کہا تھا گاڑی والوں کو سب سے برا آدمی پیدل لگتا ہے، جو پیدل جانا ہوتا ہے وہ سب سے برا لگتا ہے۔ کیوں کہتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ جب یہ گاڑی چلا رہے تھے وہ ایک دم سامنے آ جاتے ہیں، یا روڈ کراس کر رہا ہوتا ہے، یا کبھی کبھی ان کو بریک، اس کے بعد بریک لگانا پڑتا ہے، اس میں اس وجہ سے وہ سب سے ان کو زیادہ برا لگتا ہے۔ غرض یہ کہ اگر کسی کے پاس گاڑی ہو اس کا تو جی چاہتا ہے کہ ہوا پھوڑے، لیکن اسے کہا جاتا ہے کہ ایک لمٹ میں آپ نے ایک حد میں گاڑی چلانی ہے، ایک سپیڈ میں گاڑی چلانی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی جان کو بچانا ہے اور دوسروں کی جان کو بھی بچانا ہے، شہریوں کی جان کے تحفظ کے لیے، آپ کی جان کے تحفظ کے لیے۔ خود آپ کو اپنی گاڑی حد سے زیادہ چلانے کی اجازت نہیں، ایک ہاتھ میں گاڑی چلانا تاکہ خود بھی زندہ رہے اور دوسرے بھی زندہ رہے۔ یہ قانون ہے اور اس کا مقصد آپ کو بچانا ہے، نجات آپ کی۔ لیکن اسی قانون پر کب انسان عمل کرے گا؟ صرف قانون کے اعلان کر دینے سے انسان اس پر عمل نہیں کرتا، بلکہ اس قانون کو زمانہ چاہیے، لفاظ کی زمانہ چاہیے کہ سب لوگ ایک خاص لمٹ میں گاڑی چلائیں گے، اور وہ رکھا گیا قانون دوسرا کہ اگر آپ نے اس سے زیادہ گاڑی چلائی جرمانہ ہوگا۔
کو اگر جرمانے کا قانون صحیح عمل نہ ہوا تو سپیڈ کے قانون پر بھی صحیح عمل نہیں ہوگا اور جب سپیڈ کے قانون پر عمل نہیں ہوگا تو جانے بھی زیادہ ضائع ہوگا. ایک آدمی آ کر کسی سے کسی پولیس ٹریفک والے سے یا کسی بھی آدمی سے, یہ ایک بڑا آدمی ہے جیسے پاکستان کا ایک کلچر ہے کہ اگر آپ کے پاس اچھی گاڑی ہے بڑی گاڑی ہے اور آپ کسی ادارے میں ہیں یا آپ کسی جگہ کوئی ایسا اہم گریڈ ہے منصب ہے آپ کا, تو صورت میں کسی ٹریفک والے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو روک سکے. آپ سفر کر کے دیکھ لیں تجربہ کیا ہوگا, بسوں کو روک لیتے ہیں, ٹرکوں رکشوں کو روک لیتے ہیں, سارا دن ٹیکسی والوں کے پیچھے گھومتے رہتے ہیں, یا اگر وہ پرائیویٹ گاڑی پکڑنی بھی ہو تو پرانی سی لو ماڈل گاڑی اس کو روک کے کاغذ وغیرہ پوچھ لیتے ہیں, چونکہ انہیں پتا ہوتا ہے کسی غریب مسکین کی ہوگی ہے, کسی کی ہوگی جو مثلا کرایہ کا کام کرتا ہے, لیکن ایک اچھی گاڑی مثلا آخری ماڈل گاڑی ہو اور جس کی قیمت بہت زیادہ لاکھوں میں ہو, معلوم ہے کہ کسی بڑے کی گاڑی ہوگی یا کسی افسر کی گاڑی ہوگی, حکومتی افسر کی گاڑی ہوگی یا کسی فوجی افسر کی گاڑی ہوگی یا کسی سرمایہ دار کی گاڑی ہوگی, لہٰذا اس وقت دیکھتے بھی نہیں ہے جب اس کو سلوٹ بھی کرتے ہیں, اس کو سلام بھی کرتے ہیں, وہ دائیں چلے یا بائیں چلے اس کو کوئی بھی نہیں پوچھتا اور وہ بھی آسانی سے چلاتا ہے جتنی اسپیڈ میں مرضی ہے چلائے. یعنی جرمانے کا قانون یا سزا کا قانون اس کے ہاتھ میں لاگو نہیں. جب یہ قانون ہٹا دیا جاتا ہے تو سپیڈ کا قانون خود ہی بے معنی ہو جاتا ہے کہ گاڑی ایک ہاتھ میں چلاؤ یا اس جگہ پارک نہ کرو یا مثلاً بائیں چلو, یہ قانون سارے لائے نہیں ہو جاتے, بے فائدہ ہو جاتے ہیں. اس صورت میں بے فائدہ ہو جاتے ہیں جب قانون مطابق قانون مجازات اس کو ختم کر معطل کر دیا. یعنی اسی طریقے سے سفارت کرواتے جان پہچان کے ذریعے تعلقات کی وجہ سے رشوت دے کر اپنا رینک دکھا کر کندھے پہ لگے ہوئے اسٹار دکھا کر ٹوپی دکھا کر یا گاڑی کا ماڈل دیکھ کر یا کوئی بھی قیمت دیکھ کر گاڑی کی جو چیز بھی ملا کر باعث بنی ہے کہ اس پولیس افسر کے ذہن میں ٹریفک پولیس افسر کے ذہن میں یہ سوال آیا ہے کہ اسے میں نے نہیں پوچھنا, اسے جرمانہ نہیں کرنا, لہذا وہ قانون جو بنایا گیا تھا کہ گاڑی اس طرح چلانی ہے وہ بھی ختم ہے, بے معنی ہو گیا اور بے معنی قانون پر کوئی بھی عمل کرنے کے لیے تیار نہیں. وہ اسی طرح آپ سوچیے کہ دین میں قانون خدا بھی ایسے ہی ہے, اللہ تعالیٰ نے قانون بنایا جس پورے قانون کا نام ہے دین, دین کہانیوں کا نام نہیں ہے, قصوں کا نام نہیں ہے, لوریوں کا نام نہیں ہے, دین ایسے افسانوں کا نام نہیں ہے, خیالی تخیلات کا نام نہیں ہے, چاہے ایسے من گھڑت چیزوں کا نام نہیں ہے. دین یعنی خدا کا بنایا ہوا قانون اور نظام جو زندگی بشر کے لیے اور پوری زندگی کے لیے, پوری زندگی کے لیے کوئی شعبہ اس زندگی اس قانون سے خالی نہیں. جس طرح ٹریفک کا قانون پورے ٹریفک کے لیے ہے, کوئی شعبہ ٹریفک کا ایسا نہیں ہے جس میں اس کا قانون موجود نہ ہو. آپ اس کتاب کو پڑھے حیران ہوں گے کہ اتنی باریکیوں سے وہ قانون لکھا ہے کہ ہمارے ذہن میں بھی نہیں تھا, یعنی شاید کبھی بھی جو حالت نہیں پیش آتی لیکن ایک فرض ہے موقع نے کوئی ایسے گاڑی چلا اس کے لیے بھی انہوں نے قانون رکھا. ظاہر ہے جو خدا نے قانون بنایا ہے انسان کے لیے وہ بھی اسی طرح سے جامع قانون ہے, دقیق قانون ہے کہ زندگی بشر میں ایک معمولی سا حادثہ بھی اگر پیش آ سکتا ہے اس کے لیے بھی ایک قانون, اس کے لیے بھی ایک قانون شکل کی. مقصد کیا اس قانون بنانے کا, دین بنانے کا, انسان کو تکلیفوں میں ڈالنا, زحمتوں میں ڈالنا, مشکلات میں ڈالنا نہیں. عموماً ایک سوال جو خواتین زیادہ کرتی ہیں وہ یہ ہے, چونکہ یہ دیکھا گیا ہے کہ مردوں کی نسبت خواتین زیادہ سنجیدگی سے, مثلا خاتون اگر گاڑی چلا رہی ہو کہ جو سروے ہے ملکی یا بین الاقوامی اس کی روشنی میں آج کر رہا ہوں, مثلا خواتین بھی گاڑیاں چلاتی ہیں مرد بھی گاڑیاں چلاتی ہیں, لیکن خواتین زیادہ سنجیدگی سے گاڑی چلاتی ہیں, مردوں کی طرح رف گاڑی نہیں چلاتی. بہت اکا دکا آپ دیکھیں گے کہ جو بہت رف گاڑی چلا رہی ہے خاتون,
عموماً سنجیدگی سے گاڑی چلاتی ہے اور کوشش کرتی ہے کہ جہاں تک ہو سکے قانون کے اندر رہ کر گاڑی ممکن ہے کسی جگہ نہ کرتی ہوں لیکن سنجیدگی سے چلاتی ہے. اسی طرح اور بھی زندگی کے جو مختلف شعبے ہیں جہاں عورت مرد دونوں مشترک ہیں وہاں پر وہاں دیکھیں آپ عورتیں زیادہ سنجیدگی سے اس مسئلے کو لیتی ہیں بجائے مرد کو. مثلا گھر بنانا ہے, شادی ہوئی ہے, لڑکا بھی ہے لڑکی بھی, دونوں کی شادی ہوئی ہے, لڑکی زیادہ سیریس ہوتی ہے زندگی کے بارے میں لڑکے کی وجہ. میں عمومی بات کر رہا ہوں, ممکن ہے بعض اوقات لڑکی اتنی سیریس ہو لڑکا زیادہ سیریس ہو, وہ استثنائی ممالک ہے. لیکن عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا یہ جو بزرگ ہیں شادی شدہ وہ خود اپنے بارے میں غور کریں یا اپنی بیٹیوں کے بارے میں اپنی بہنوں کے بارے میں دیکھیں یا اپنے جو نمونے دیکھے ہیں زندگی میں زندگی مشترک مسئلوں کو زیادہ فکر ہوتی ہے گھر بنانے کی, مرد کو پرواہ نہیں ہوتی. یا فرض کریں مہمان اگر آ جاتا ہے تو اس کو کیا کرنا ہے, کیسے وہ مدد کرنی ہے, پذیرائی کرنی ہے, کیا کرنا ہے, وہ خواتین زیادہ سیریس لے رہی ہیں اس مسئلے چھوٹی چھوٹی چیزوں لیکن مرد کو اتنی پرواہ, وہ صرف دس مقام پہ سیریس ہو جاتا ہے کہ فلاں چیز کیوں نہیں ہے. لیکن جب بنائی جا رہی تھی تیار کی جا رہی تھی اس وقت اس کو اتنا پرواہ نہیں, اس وقت ساری خاتون نے کھانا کو پرواہ ہوا. بچوں کی تعلیم کے بارے میں آپ عورت مرد کا مشترکہ میدان ہے, بچے کو اسکول بھیجنا ہے مثلا عورتیں زیادہ سیریس ہوتی ہیں. مثلا صحت و سلامتی کے بارے میں عورتیں زیادہ سیریس لگتی ہیں مردوں سے. میں عمومی بات کر رہا ہوں, آپ کو یہ نہ کہے کہ میں زیادہ سیریس ہوں اپنی سوچا سے, مثلا وہ حق محفوظ ہے, وہ جو زیادہ سیریس ہیں اپنے گھروں میں ان کی گنجائش چھوڑ دی ہے, میں نے وہ حق محفوظ ہے. چونکہ میں نے کہا کہ بعض برعکس بھی ہیں, یہ خواتین اتنی سیریس نہیں ہوتی جتنی مرد سنجیدہ ہوتے ہیں, بعض جگہ دونوں سنجیدہ ہوتے ہیں, یوں بھی ہے. میں عمومی ایک بات کر رہا ہوں, جنرل بات کر رہا ہوں, خواتین زیادہ سیریس ہوتی ہیں. اور میرا جو تھوڑا سا تجربہ ہوا ہے تبلیغ دین کے حوالے سے, میں نے یہ دیکھا ہے کہ تبلیغ اگر کی جائے خواتین میں اور مردوں میں دونوں میں تو دین کے مسئلے میں بھی خواتین زیادہ سیریس نظر آئیں, سمجھنے میں بھی اور اس کو عمل کرنے میں بھی انہوں نے زیادہ سنجیدگی دکھائی. وجہ مرد یہاں بھی اپنی جو ایک طبیعت ہے عمومی طور پر بے پرواہی کی طبیعت اور لاپرواہی کی طبیعت اور غیر سنجیدہ پن کا سوال جو آ جاتا ہے, جیسے آپ کے زندگی میں گاڑی چلانے میں اور بہت ساری چیزوں میں, تو یہاں بھی نظر آتا ہے خواتین میں زیادہ مثلاً اس حوالے سے سنجیدگی پائی جاتی ہے. لیکن بعض اوقات یہ خواتین جہاں نہیں سمجھتی گلا کرتی شکوا کرتی, اور شکوا گلا بھی سنجیدگی سے کرتی ہیں, یعنی مسئلے کو سنجیدہ لیتی ہیں کہ مثلا خداوند نے عورتوں کے لیے کیوں اتنے سخت احکام بنائے, اتنے مردوں کے لیے سخت, مثلا پردہ مرد کے لیے نہیں ہے کہ برقع اوڑھے مرد چہرہ چھپائے نامرد کے سامنے نہ جائے, یہ مردوں کے بجائے عورتوں کے ساتھ زیادہ سختی کیوں ہے. یا مثلا اور بہت سارے مسائل جو خواتین سے متعلق ہیں وہ کیوں اس قدر شدت سے سختی سے, بچوں کی ولادت ہے کیونکہ بچے عورت پیدا کرتی ہے, اگر مرد پیدا کرے اس کو پتا چلے کہ اتنا سخت کام ہے, لیکن یہ بھی عورتوں کے ذمہ یہ کیوں اتنی سختی کیوں ہے اس کا, یہ بس قوانین جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں یہ کیوں, مرد کو کیا پتا کہ کتنی سختی ہے چیزوں میں. پوچھتی ہیں اسے سوال کی شکل میں سمجھنے کے لیے کہ یہ کیوں ہے اسے, یعنی قانون کا فلسفہ کیا ہے, قانون کا مقصد کیا ہے, یہ قانون اللہ نے عورتوں کے لیے کیوں بنایا. تو جب اس قانون کا مقصد اور فلسفہ سمجھ میں آئے گا بس تو اس مقصد کو سمجھ کر ہی قانون پر عمل کرتی ہے, اور اس کو اپنے لیے ایک عذاب یا اپنے لیے ایک زحمت بھی سمجھتی ہے. یعنی وہ ابھی ایک عمومی تاثر یہ ہے اسی غلط دین سمجھانے کا نتیجہ یہ, غلط تعلیم کا نتیجہ یہ, بعض اوقات ایک چیز ہم غلط جب بیان کرتے ہیں تو وہ غلطی پھر اثر دکھا دی جاتی ہے آپ کا, دین جب غلط تبلیغ ہو جائے غلط پہنچایا جائے تو اس کا ایک نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ زحمت اور مشقت نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, کہ یہ مشقت ہے جیسے خواتین ابھی بات سمجھتی ہیں کہ یہ زحمت اور مشقت ہے, یہ ہماری نہ مشقت نہیں ہے زحمت نہیں ہے,
شاید ہم خود متوجہ نہ ہوں. جیسے کہ موٹر سواروں کو موٹر سائیکل سواروں کو کہا جاتا ہے ہیلمٹ پہنے. اب یہ جوانی کی وجہ سے، نادانی کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے، جوش کی وجہ سے، بربری کی وجہ سے اصل اس کو اچھا نہیں لگتا کہ ہیلمٹ پہنے. لیکن جس نے بھی یہ قانون بنایا ہے نہ آپ کو گرمیوں میں زحمت ڈالنے کے لیے یا آپ کو اذیت کرنے کے لیے بلکہ آپ کو بچانے کے لیے. تو جب موٹر سائیکل پر آپ بیٹھتے ہیں آپ کی جان خطرے میں ہوتی ہے آپ کے سر کو بچانے کے لیے. سر کی چوٹ سب سے زیادہ چوٹ ہے، سر چوٹ ہے. اگر سر بچ گیا باقی جسم پہ چوٹیں آ بھی جائیں کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن سر کی چوٹ جان پہ ہوتی ہے. لہٰذا آپ کے سر کو بچانے کے لیے ایک آگے جسے ڈانگ لو. جوان جب موٹر سائیکل پر ہوتا ہے تو خطرے میں ہوتا ہے. وہ یہی حالت عورت کی ہر وقت ہے. خاتون ہر وقت اسی طرح مہاراج خطر میں. حتٰ ایک نامحرم کی نگاہ بھی ایسی ہے جیسے چوٹ لگتی ہے سر، جان پہ چوٹ. لہذا ہیلمٹ کو تکلیف دینے کے لیے تو نہیں بنایا گیا، ہیلمٹ جان بچانے کے لیے. تو یہ پردہ بھی جان بچانے کے لیے، پردہ بھی آپ کا ایمان بچانے کے لیے، پردہ بھی آپ کی حفاظت کے لیے ہے، نہ آپ کو تکلیف دینے کے لیے، نہ آپ کو زحمتوں میں ڈالنے کے لیے. اور جتنے مسائل آپ کا اب بس تو کلچرل، یعنی بس ایسے ہیں جو ہماری تہذیب ہمارے ماحول میں عورتوں پر پہنچتی ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. وہ خود ہم خود ذمہ دار ہیں جو عورتوں میں ذمہ ڈالنے پر بہت سارے مسائل. لیکن جو خدا نے بیان کیے ہیں وہ نہ عورتوں کے لیے زحمت ہے تکلیف دینے کے لیے، نہ مردوں کے لیے ہے. مردوں کے لیے بھی جتنے آپ کا ہے عورتوں کے لیے. دین کا کوئی حکم کسی کو زحمت دینے کے لیے نہیں ہے، بلکہ آپ کی جان بچانے کے لیے، آپ کی نجات کے لیے، آپ کی سعادت کے لیے، آپ کی سرفرازی کے لیے، آپ کی سرفروئی کے لیے، آپ کی عزت و کرامت و شرافت کے لیے یہ کام ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ مثلا جتنا انسان باشرف ہوتا ہے، باکرامت ہوتا ہے، اتنی حساب سے وہ اپنے ماحول کے مطابق لباس پہنتا ہے، اور جتنا انسان شرافت میں درجہ اس کا کم ہوتا ہے اتنا اس کے لباس کا بھی انداز مختلف ہوتا ہے. یہ تو ایک کلچرل چیز ہے ہمارے ماحول میں بھی ایسے نظر آتی ہے. مثلا ایک بہت محترم آدمی کبھی بھی ننگا کسی مجلس میں نہیں آتا، کبھی بھی نہیں دیکھا ہوگا محترم اور ننگا آ جائے. لیکن ایک بے حیا آدمی، بے شرف انسان کو پرواہ نہیں ہے، وہ آ جاتا ہے آرام آرام میں آ رہا ہے، کبھی بنیان پہنی ہوئی ہے اور کبھی پیٹ نکالا ہوا، کبھی سینہ نکالا ہوا، کبھی بازو نکالا ہوا. اسی چیز سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ کتنا سال ہے کرامت، کتنا سال شرافت. اگر شرافت ہوتی، کرامت ہوتی، اس میں آگے جیسے اس حالت میں باہر نہ. یہ تو مرد کے بارے میں بھی ہے، صرف خواتین کے بارے میں نہیں ہے کہ خواتین اپنے آپ کو ڈھانپے، مردوں کے بارے میں مرد بھی ہے نہ کہیں. ابھی بچے جوان ہو جاتے ہیں، چھٹیاں پیدا ہیں ان کو، کبھی گھروں میں کبھی خالیاں سمجھیں گے چھٹی پہ نظر سے آپ یورپین ہو جائیں گے. چھٹی پہ لانے سے تو یورپین نہیں ہوتا کوئی بھی، اگر وہ بھی جائیں تو یہ کوئی کرامت انسانی نہیں ہے یورپی بن جانا. مسلمان بننا در حقیقت کرامت انسانی ہے. اس طرح سے اپنے بچوں کو بچپن سے ایسا لباس کرو، ایسے آداب سکھاؤ کہ ان میں کرامت آئے، شرافت آئے ان کے اندر، انسانیت آئے ان کے اندر. اگر آپ چند جملے مسلم سکھا کے بتائیں گے اور پھر ان کو کرامت و شرافت ان کی آپ لے دیں تو انسانیت سے بھی گر جائیں. آج آپ دیکھ رہے ہیں یہی یورپین اور یہی امریکن فوجیں عراق کے اندر آستینیں چڑھائی ہوئی، بڑے بڑے بازو پھیلائے ہوئے، مسل بنائے ہوئے اپنے، اور کس طرح ظلم مچاول کر رہے ہیں لوگوں کو. اگر ان کے اندر شرافت اور کرامت ہوتی، تھوڑا ضمیر ہوتا ہے ان کے اندر، یہ کام اندر جی جی وہ یہ ہے کہ اہم کرامت اور شرافت اپنی اولاد کے اندر پیدا کریں. بس قانون کا راستہ بنایا گیا تھا انسان کے تحفظ کے لیے، انسان کی سعادت کے لیے، انسان کی نجات کے لیے. ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ آئے، یعنی ایسے نہیں کہ موٹر سائیکل سوار کو ہیلمٹ کا فلسفہ سمجھ میں آئے یا نہ آئے، اسے ہیلمٹ در حقیقت نقصان پہنچانے کے لیے، تنگ کرنے کے لیے نہیں پہنایا جا رہا بلکہ اسے بچانے کے لیے. جیسے اسپتال میں کچھ کھانے کا جاتے ہیں لکھا ہو، کچھ کھانے کا جاتے ہیں. کبھی ڈاکٹر کا اعتراض کیا ہم نے کہ یہ ڈاکٹر یہ کیا کر رہے ہیں، لکھا ہو ہمیں شوگر اس سے کیا نہیں لکھا ہو. کتنے لوگ ہیں نا ابھی شوگر نہیں استعمال کرتے. کیوں نہیں استعمال کرتے؟ کیونکہ ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ آپ کو شوگر ہے اور اگر آپ نے اور
خطرہ اگر شوگر کا خطرہ ڈاکٹر کہہ دے تو اس سے اتنا احتیاط کرتے ہو کہ کسی کے گھر میں جا کر چائے بھی شوگر کے ساتھ نہیں پیتے ہو تو یہی تو خدا نے کہا کہ شراب نہ پیو تو ڈاکٹر سے زیادہ حبیب ذات خدا ہے اللہ نے آپ کو تنگ کرنے ڈاکٹر نے تنگ کرنے کے لیے کہا تھا شوگر نہیں اس طرح کرو تنگ کرنے کے لیے کہا تھا یا آپ کو بچانے کے لیے کہا تھا بچانے کے لیے کہا تھا دیجیے پیسے دے گی اس نے کہا مفت میں نہیں کہا تھا پیسے دے گی اس نے اپنے پیسوں کے خاطر کہا لیکن پھر بھی آپ اس کو مخلص سمجھتے ہیں اپنے ساتھ پیسے دے کر لیے کیونکہ ہماری جان کا بہت مخلص سے بڑا کام نہیں ہے اور اس نے ہم سے کہا کہ اندر شوگر استعمال کرنا تو خدا کو تو اپنے پیسے نہیں دیے ہوئے انبیاء کو تو اپنے پیسے نہیں دیے ہوئے ہمارے خدا کو جو انہوں نے کہا کہ یہ غلط کام یہ سب اس لیے کہا تھا کہ ہمیں بچانا مقصود ہماری نجات مقصود کہ ہم ہلاک نہ ہو جائیں چونکہ پھر ڈاکٹروں کو پتا ہے کہ اس کے جسم کی اندرونی حالت کیا ہے شوگر اس لیے مفید ہے یا نہیں ورنہ خود مریض کو معلوم نہیں اس لیے اسی طرح ہمیں بھی معلوم نہیں ہے ہمارے لیے کیا مفید ہے اور کیا لہذا یہ حرام و حلال یہ عیناً طبی نسخے کی طرح ہے جو حرام پائیں گے اس کا اثر اس شوگر والے مریض کی طرح شوگر کا اثر پڑے گا یا جس کو دل کا مریض ہے اس چربی کھانے سے جو اس کے اوپر اثر پڑتا ہے یا اور بیمار بس وہ بلڈ پریشر کے مریض اگر نمک کھائے اور ڈاکٹر سے کہتے ہیں نمک نہیں کھاؤ اس کا شکریہ ادا کرتا ہے جا کر کہ ڈاکٹر صاحب اچھا ہوا آپ نے میرا بار بار معائنہ کر دیا اور مجھے بار بار بتا دیا ورنہ میں تو کھایا جا رہا تھا میں تو مر جاتا تو ڈاکٹر کو پیسے دے کے تشکر بھی کرتے ہو لیکن جب آپ یہاں مغربین آ کر یہی بتاتے ہیں تو میں یہ جانا ہوگا تھا تو ان کو بتام کرتے ہو ان کو بدنام ہوتے ہو تم نے لگاتے ہو اپنے ساتھ ہمدردی کرو اپنے اوپر رحم کرو ڈاکٹر کو کہتا ہے کہ ارے اب تمہیں شوگر کی مریض مارض ہے شوگر استعمال نہیں کرو کہتا ہے اپنی اوپر رحم کرو خدا نے یہ کہا کہ اپنے اوپر رحم کرو ورنہ اگر تم شوگر کھاتے رہو ڈاکٹر کو کیا تکلیف پہنچے گی اسے مثلا ایک آدمی یہ کہہ نہیں میں کہوں گا میں آج سے پوری بوڑی استعمال کروں بوڑی استعمال کروں جو چاہ رہا ہوں مجھے کیا اس سے تمہارے شوگر کھانے سے میرا کلینک بند ہو جائے گا تمہارے شوگر کھانے سے دل میں دل کو نقصان پہنچے گا تمہارے شوگر کھانے سے میں وہ نہیں ہوتا ہوں ایک آدمی کہتے نہیں میں حرام کھاؤں گا میں شراب نہیں ہوں گا میں یہ کام کروں تو جو چاہ کرتے ہو تو کرو اس کو خدا کو کیا نقصان ہوگا اس نے تینوں خدا کو کیا نقصان ہوگا اس نے انبیاء کو کیا نقصان ہوگا اس نے عالموں کو کیا نقصان ہوگا خود تمہارے اپنے لیے یہ بربادی اپنے لیے تباہی ہے یہ ہے مقصد اصل دین کا احکام دینی کا مقصد یہ لیکن ان احکام دینی یعنی معنویت اور افادیت کو بچانے کے لیے محفوظ رکھنے کے لیے چونکہ ہمیں تو معلوم نہیں ہے ہم تو پائمال کرتے جائیں گے معلوم نہیں یہ کیوں ہے اس کے لیے قانون مکافات اور قانون مجازات بنا رہے ہیں اگر انسان کو قانون مکافات اور قانون مجازات سمجھ میں آ گیا اور اس پر یقین ہو جائے اس کو قانون مجازات میں مجھے ڈھیل نہیں دی جائے گی تو پھر انسان کبھی بھی غلطی نہیں کرتا میں ایک اور مثال دوں آپ کو وقت ہے ابھی تھوڑا سا مثلا ابھی آتے ہوئے اب جب آ رہے تھے آپ کی زیارت کے لیے یا آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے آ رہا تھا تو جو برادران صاحب تھے گاڑی پر اسلام آباد سے جب چلے تو کاگ موٹر وے سے آئی کدھر سے آئے اب یہ کہنا چاہ سکے کہ ایئرپورٹ موٹر وے سے بہت دور ہے لیکن ایک اور صاحب جو انہوں نے دلیل دی جو شخص جانتا تھا موٹر وے اور ہائی وے کے قانون کو اس نے بتایا کہ ایک تو موٹر وے سے دور ہو جائیں گے ہم ہائی وے سے زیادہ جلدی پہنچیں گے دوسرا یہ ہے کہ موٹر وے پر پیسے زیادہ لیتے ہیں ٹیکس زیادہ لگتا ہے گاڑی داخل ہونے کا جو گئے ہیں انہیں پتا ہے اور ہائی وے پر اتنا نہیں لگتا اور تیسری چیز اس نے یہ بتائی کہ اگر ہائی وے پر آپ غلطی کر بھی جائیں تو اتنی مشکل
नहीं है, मोटर देखो जरा से भी गलती की तो वो फौरन पहुंचा, जरा से भी आप 5 किलोमीटर इजाफी स्पीड से चले वो फौरन शहर में जाते उधर पहुंच जाते हैं, लेकिन हाईवे पर अगर 50 भी गलती से चल गए तो कोई मुश्किल नहीं। लिहाजा तरजीह दी उन्होंने कि आप किस पर जाइए, हाईवे पर जाए। अब फर्क क्या होगा मोटरवे और हाईवे का, एक तो वो ब्लैक रोड है, खुली रोड है, दूर है, खुला, वो भी इस आखिरी मुद्दे को समझे आप, यानी मोटरवे पर कानून तोड़ने के ऊपर जो कानूनी जजा है, कानूनी सजा है, उस पर सख्ती से अमल होता है, लेकिन मोटरवे पर कानून तोड़ने से कानूनी हाईवे पर कानून तोड़ने की वजह से कानूनी जजा और सजा पर सख्ती से अमल नहीं। ये दो हैं, अभी आपकी तजुर्बा करके देखने ऐसे होता है, नतीजा ये होता है कि जो मोटरवे पर चलेंगे वो कभी कानून की मुखालफत नहीं करेंगे, क्योंकि खटका किस चीज का है कि ये सजा से करने वाले लोग नहीं और वही जुर्माना ले लेते हैं, नकद यू भी नहीं कि महीने बाद देना या ये वही जुर्माना दे लेते हैं, और अगर यहाँ तक आ गया कि अगर 2-3 दफा गलती करें तो वो लाइसेंस भी ले लेते हैं, गाड़ी भी ले लेते हैं, और बहुत सारे मसाले पेश आते, बस कानून जजा पर सख्ती से अमल होता है। जिस रोड पर कानून सजा और जजा पर सख्ती से अमल होता है वहां ट्रैफिक के कानून पर भी सख्ती से अमल होता है, खुद लोग अमल करते हैं। सवारियां ड्राइवर को कहती हैं कि भाई ऐसा चलो पकड़े जाओ, अगर सवारियां कहें कि जरा तेज चलो, ड्राइवर कहते हैं कि ये फौरन पहुंचाते हैं पीछे, गलत काम नहीं, लेकिन हाईवे पर सब सोए होते हैं, जो करना है करते हो, पुलिस अलग सोई होती है, ड्राइवर अलग सोया होता है, सवारी अलग सोई होती है, लिहाजा पाकिस्तान गवर्नमेंट ये चाहती है कि हाईवे पुलिस तमाम बड़े रोड ये निजाम उसका नाफिज कर दिया। मकसद ये समझाना था कि जहां भी कानून की सजा और जजा सख्ती से उस पर अमल हो गया और समझ में आ जाए वहां पर वो कानून की निजात पर भी सख्ती से अमल होता, लेकिन जब कानूनी सजा और जजा न समझ में आए वहां पर असल कानूनी मसौदे पर अमल नहीं होता। वो किसी को आप दीन नहीं हो समझेगी कि दीन का एक कानून है सजा और जजा का, अगर वो कानून जजा और सजा समझ में आ गया तो दीन भी समझ में आ जाएगा, दीन पर अमल भी शुरू कर देंगे, लेकिन जब तक वो कानून जजा और सजा समझ में नहीं आएगा दीन पर अमल नहीं करेंगे। वो चीजें जो कानून जजा और सजा को बेमाना कर देती हैं उनकी वजह से कानून पर अमल भी खत्म हो जाता है। मसलन कौन सी चीजें, जी आप मोटरवे पर जितना मर्जी है तेज गाड़ी चलाओ, जब कोई पकड़े तो वो कह देना कि मैं फिलहाल है महीने का भतीजा हूं, और फिर वो सुनो कि 200 रुपये चला दो, चूंकि कानून जजा और सजा से हम बचा रहे हैं, एमएनए बचा लेगा, जब कानून जजा और सजा को एक एमएनए लागू कर देता है तोड़ देता है तो फिर उस एमएनए का मुरीद वो कानून ट्रैफिक का भी तोड़ देता है, ये चीजें जो उसको बीमारा कर देती। अगर दीन में भी हमने ये तसव्वुर पेश कर दिया, दीन में हमने ये अगर तसव्वुर पेश कर दिया कि जी मसलन हम ऐसे को मानने वाले हैं जो कानून का जजा और सजा कानून खुदा का बातिल कर रहे हैं, तो उनको मानने वाला दीन खुदा को बातिल कर रहे हैं, दीन खुदा बातिल कर रहे हैं, उसकी नजरों में भी मानना हो जाता है छोड़ो इस दीन पर अमल करना, क्योंकि हम 200 से भी चल रहे हैं हमारे बचाने वाले यानी वो कानून ने जजा और सजा तोड़ेंगे, हम कानून ने दीन तोड़ेंगे, हम कानून की शरीयत तोड़ेंगे। इसको मालूम नहीं है कि वो जिनसे तुम कानून ने जजा और सजा तोड़ने की तवक्को रखते हो वो दीन खुदा के मुहाफिज हैं, वो बचाने आए हैं दीन खुदा को, ना तोड़ने के लिए आए हैं। उनकी सारी मुश्किल ही है कि दुनिया तोड़ती है वो बचाते हैं, उनसे ये तवक्को रखना कि वो आपके पास दीन खुदा तोड़ेंगे, ये बुनियादी गलतफहमी है जिसकी वजह से दीन ही लाया नहीं नजर आना शुरू कर दिया, इसका होना ना होना हमारे लिए बराबर है। लिहाजा असल दीन पर गिरफ्त हमारी कब मजबूत पड़ेगी, जब हमें दीन का कानून जजा और सजा समझ ये क्यों है और कैसे है, और जब वो समझ में आएगा हमें दीन यहां इस दुनिया में अभी समझ में आ जाएगा क्या, और ये भी समझ में आ जाएगा कि कितना जरूरी है हमारे लिए ये दीन,
بے فائدہ نہیں ہے نہیں کم فائدہ ہے پر فائدہ ہے اور اتنا پر فائدہ ہے کہ اس کے بغیر چارہ نہیں یعنی دوسری کوئی شکل ہی نہیں دوسری کوئی صورت ہی نہیں دوسرا کوئی راستہ ہی نہیں ماشاءاللہ یعنی دین خدا کو بائی پاس کر کے انسان صرف ایک ہی نقطے پر پہنچے گا بالکل ہوتا ہے ایسے روڈ بنے ہوتے ہیں شہروں سے باہر باہر شہروں میں ٹریفک بھاری نہ ہو جائے شہروں کے باہر کیا بنا دیتے ہیں بائی پاس بنا دیتے ہیں وہ بائی پاس کر کے بھی انسان وہی پہنچتا ہے جہاں شہر سے ہو کر جاتا ہے یعنی شہر کے اندر سے جائیں بس اس کے سیالکوٹ کے اندر سے جائیں تو بھی گزرنے والا جائیں گے سیالکوٹ کو بائی پاس کرے تو بھی گزرنے والا پہنچے لیکن وہ جو مقصد خدا نے انسان کے سامنے رکھا ہے وہ صرف دین خدا کے اندر سے ہو کے جاتا ہے دین کو بائی پاس کرے جہنم جا پہنچتا ہے وہی کہ وہ بھی وہی جا پہنچتا ہے جہاں اندر سے ہو کے دین کے اندر سے جائے تو بھی وہی جانا ہے باہر سے ہو کر جائے تو بھی وہی ایسے نہیں ہے ایک روڈ ایسا ہے جو ہندوستان جا پہنچتا ہے وہ سیالکوٹ نہیں آتا اگر بائی پاس کیا خیال رکھنا اس سیالکوٹ سے اندر سے گزرے تو سیالکوٹ پہنچیں گے لیکن بائی پاس کیا تو انڈیا جا پہنچیں گے دین خدا کو بھی اگر بائی پاس کیا تو جہنم جا پہنچتا ہے انسان اکثر برباد ہو جاتے ہیں انسان لہذا قیامت اور معاد کا ایک پہلو قیامت اور معاد کا ایک فلسفہ وہ کیا ہے کہ معاد اپنے اندر قانون جزا و سزا بھی اور فلسفہ جزا و سزا در حقیقت ضمانت ہے دین کے نفاذ کی لہذا جن افراد کے لیے جن قوموں کے لیے جن امتوں کے لیے جن معاشروں کے لیے جن طبقات کے لیے فلسفہ معاد حل ہو گیا ہے ان کے لیے فلسفہ دین بھی حل ہو گیا لیکن جنہیں فلسفہ معاد سمجھ میں نہیں آیا انہیں ابھی تک دین سمجھ میں یعنی جنہوں نے معاد سے روگردانی کی ہوئی ہے یا معاد پہ ایمان نہیں ہے یا معاد کو سمجھ نہیں ہے درحقیقت ان کی دینداری میں بھی اس کا اثر موجود ہے اور ان کی زندگی بھی اسی طرح سے ہے جس طرح سے ان کا تصور معاد کے بارے میں لہذا آپ دیکھیں گے بھائی کہ معاد بعد از موت ہے لیکن ایمان اس جگہ شرط ہے یہاں معاد شرط ہے ایمان معاد کب نظر یعنی ابھی جو ہی بالے ہوئے ہو معاد کو سمجھنا ضروری ہے یہ نہ ٹال کے رکھو کہ جب مریں گے تو دیکھ لیں گے کیا ہوتا ہے کچھ ہوتے ہیں کہتے ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد دیکھ لیں گے کیا ہوتا ہے نا تو ریٹائرمنٹ کے بعد دیکھنے کا بھی موقع نہیں ملے گا اس میں یہ دیکھ لیں گے کیا ہوتا ہے اس موقع دیکھنے کا بھی موقع نہیں ملتا ہے لہذا ابھی فرصت ہے کہ انسان اپنے آپ کو اس قانون الہی کے بارے میں آگاہ کرے اپنے آپ کو اس قانون کے قریب ہو اس قانون کو سمجھے تاکہ اس کو اصل دین حقیقت دین اس کو سمجھ میں آئے یہ ایک پہلو ہے معاد کا کہ معاد پر ایمان ضروری ہے جو ابھی اس زندگی میں ہماری زندگی میں مؤثر ہے ہمارے وجود پر اور ہماری زندگی پر معاد کا اس سے اگلا پہلو بھی ہے اور اس سے وسیطہ اور بہت گہرا پہلو ہے معاد کا معاد در حقیقت اگر انسان کو سمجھ میں آ جائے نہ صرف ایک پورا دین سمجھ میں آ گیا ہے بلکہ آپ یوں سمجھیں کہ انسان کو خدا کی معرفت ہوتی ہے اگر معاد سمجھ میں آ جائے ہر جگہ پر ایمان باللہ و ایمان بالیوم الآخر ایک جگہ اکٹھا ذکر ہوا ہے بہت کم نادر ہوتے ہیں جہاں پر فقط ایمان باللہ آیا ہے اور ساتھ اس کے ایمان یوم آخر پر ایمان کا ذکر نہ ہو ایک جگہ ہے یعنی کیوں نہیں فقط لفظی طور پر اکٹھے ہیں بلکہ معنوی طور پر اکٹھے ہیں اللہ پر ایمان اور آخرت پر ایمان معنوی طور پر اکٹھے ہیں ان کو انسان جدا نہیں کر سکتا یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا اللہ پر ایمان ہے معاد پر ایمان نہیں یا میں اللہ کی معرفت رکھتا ہوں معاد کی نہیں رکھتا جو اللہ کی معرفت نہیں رکھتا معاد کی بھی نہیں رکھتا جو معاد کی معرفت نہیں رکھتا وہ اللہ کی بھی معرفت نہیں رکھتا یعنی ایک ہی چیز ہے معاد اور ایمان و توحید ایک ہی چیز کے دو نام ہیں لیکن دو پہلو سے ایک پہلو سے اس کو دیکھیں توحید کہلاتی ہے وہ چیز دوسرے پہلو سے دیکھیں معاد کہلاتی ہے چونکہ ذات خدا کے اسماء و صفات میں سے ہے اول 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 آخر
دو اس میں نا اللہ تعالیٰ کیا وہ ظاہر وال خدا کی ذات اول بھی ہے، خدا کی ذات خدا کی ذات ظاہر بھی ہے، خدا کی ذات آخر. اگر خدا کو اول کر کے دیکھو تو بھی ہے، اگر خدا کو آخر کر کے دیکھو باہر کل سے ان شاء اللہ عزیز وقت پر ہی سیمینار کا آغاز ہوگا اور مزید مستفید ہو سکے گی سوالات کے لیے. آپ اپنے نشستوں پر تشریف رکھیں اور اختتام ہوتا ہے دعائے امام زمانہ سے اور اس کے بعد آپ کو تبرکات مشروبات دیے جائیں گے. آئیے اختتامی کلمات کے لیے یعنی بارگاہ سرکار کو یاد کریں دعائے امام زمانہ. آئیے سب مل کر بیٹھے ہو گئے.